¡Gracias!
اشتركوا
سبسکرائبر 4000 واچ گھنٹے اس نے پالیسی ہونی ہے یہ مختلف ویوز پر ہونا تو ایک کنٹری کارڈ کینیڈا میں سب سے زیادہ ریٹ مختلف ریٹ چینج ہونا ہر مہینے پاکستان نہ کوئی ریٹ جی علی شاہ صاحب کو بھی راج رانی علی شاہ صاحب شیرا نہ ہو رہا ہے راجا جنان باو مقابلہ بسار مزدی جی جی تک سے ہائے ہائے یا اللہ Oh!
Oh,